السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار ہوتا ہوں وہی اللہ شفا دینے پہ قادر ہے، وہی ہمیں شفا عطا کرتا ہے۔ اور ہمارا جو ویڈیو بنانے کا مقصد ہوتا ہے آپ تک اچھی باتیں پہنچائیں، صحت کے متعلق آپ کو اچھی بریفنگ دیں اور ایسی چیزیں آپ کو بتلائیں جس سے آپ صحت مند اور تندرست رہ سکیں۔ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے انتہائی مفید ہے۔ آج کل جو موسم چل رہا ہے، جب بھی موسم چینج ہوتا ہے، جب بھی سردی سے گرمی آتی ہے یا گرمی سے سردی آتی ہے تو اس میں بہت زیادہ بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ خصوصاً اب جو موسم چل رہا ہے اس میں کھانسی، نزلہ، زکام، سانس کا مسئلہ اور خصوصاً بالخصوص بخار کا مسئلہ۔ تو آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ بخار کے حوالے سے، اور بخار آج کل بہت زیادہ ہے، اتنا زیادہ ہے کہ ہر دوسرا یا تیسرا شخص بیمار ہے بخار کی وجہ سے، گلے کی خرابی کی وجہ سے، جسم میں سستی کاہلی کی وجہ سے، اور اوپر سے ایک اور ڈر خوف کرونا کا۔ اور جب عام بخار بھی ہوتا ہے تو انسان پریشان ہو جاتا ہے۔ تو میں کوشش کروں گا آپ کو اس کا اچھا سا علاج بتاؤں جس سے آپ بخار سے بچے رہیں۔ بخار جب بھی انسان کو ہوتا ہے تو یہ جہاں پہ اس کے نقصانات ہیں اس کے فوائد بھی ہیں۔ اگر انسان کو بخار چڑھتا ہے تو اس کے اندر جو بیماریاں ہوتی ہیں ان کو بڑھنے سے روکنے کے لیے بخار بہت ہی بہترین چیز ہے، لیکن ایک حد تک اس کا بخار کا ہونا، اگر اس کو یکدم اتارا جائے تو یہ بھی نقصان دہ ہے۔ تو اس لیے جو میں آپ کو آج نسخے بتاؤں گا ان کے اوپر آپ عمل کر کے اس بیماری سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، قرآن مجید کی تلاوت کریں، 5 وقت کی نماز پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ جب بھی بیماری آتی ہے تو اس سے جو مسلمان ہے اس کا عقیدہ ہے کہ اس کے گناہ جو ہیں وہ جھڑتے ہیں، کم ہو جاتے ہیں۔ تو بخار کے لیے آج کل جو موسمی بخار ہے اس میں بڑا آسان سا نسخہ ہے، آپ نوٹ فرما لیں، اور یہ ساری چیزیں عام پنسار سٹور سے مل جاتی ہیں، جس میں مغز کرنجوا لے لیں آپ 50 گرام، اور آملہ لے لیں آپ 50 گرام، پھٹکڑی بریاں جس کو ہم شب یمانی بھی کہتے ہیں وہ بھی بریاں لے لیں 100 گرام، اور اس کے بعد حلیلہ سیاہ اس کو جنگ ہرڑ بھی کہتے ہیں، یہ لے لیں آپ بریاں 50 گرام۔ اس کا پاؤڈر بنا لیں، 1 کیپسول صبح، 1 دوپہر، 1 شام آپ لیں، انشاءاللہ فوری رزلٹ آپ کا بخار پہلے دن میں نارمل پہ آ جائے گا، جسم میں جو درد ہے وہ کم ہو جائے گی۔ یہ نسخہ دل کو بھی طاقت دیتا ہے، جسم میں چستی بھی پیدا کرتا ہے، اور بلغمی جو امراض ہے اس کے لیے بھی بڑا ہی بہترین ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کے پاس کوئی دوائی نہیں ہے تو آپ وقتی طور پہ پتی لیں، گھر میں اکثر پتی ہوتی ہے کالی پتی، وہ لیں، اس کا قہوہ بنائیں، اس کے اندر میٹھا جو ہے وہ گڑ کا ڈال لیں اور وہ پی لیں، اس سے بھی بخار نارمل پہ آ جاتا ہے اور اس سے طبیعت بہتر ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ڈینگی بخار ہو، جیسے آج کل مچھر ہے، اس میں آپ صرف کرنجوا لے لیں اور ہلدی لے لیں اچھی والی، اس کا پاؤڈر بنا کے 1 کیپسول صبح اور شام لے لیں، یہ پلیٹلیٹس کے لیے بھی بڑا ہی بہترین نسخہ ہے۔ اس کے علاوہ آج کل جو کھانسی ہے، بخار، گلا درد، اس کے لیے جو خصوصاً گلے کی درد کی وجہ سے کھانسی اور بخار ہے اس میں آپ نسخہ لکھ لیں، بڑا بہترین ہے، یہ بخار پہ بھی کام کرے گا، لیکن جو گلے کی وجہ سے بخار ہوگا اس میں آپ لکھ لیں ہلدی، ملٹھی، سونف اور کشت شیریں جس کو ہم کٹ شیریں بھی کہتے ہیں، اس کا پاؤڈر بنا لیں اور اس کا سفو بنا کے صبح، دوپہر، شام یہ سفوف استعمال کریں، انشاءاللہ اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ ایک اس میں ہم شربت بھی بناتے ہیں، وہ خود بھی آپ گھر میں بنا سکتے ہیں، یا اس کو سردائی ٹائپ صبح رات کو بھگو دیں اور صبح رگڑ کے وہ پی لیں، یا بھگو کے اس کا پانی پی لیں، یا اس کا قہوہ بنا کے پی لیں، تینوں صورتوں میں بڑا بہترین ہے بخار کے لیے۔ اور یہ آباء و اجداد سے چلتا آ رہا ہے، جس میں اجوائن، گلو، یہ دونوں چیزیں آپ لے لیں 3 گرام۔ اس کے بعد آپ کالی مرچ لے لیں 3 عدد، اس کے بعد سبز الائچی لے لیں 3 عدد، اور اس کے بعد اس میں خوب کلاں، اس کو خاکسی بھی کہتے ہیں، وہ لے لیں 3 گرام۔ اس میں بادام کی گری 5 گرام،
5 عدد ڈال لیں، اور اس میں خشخاش بھی 3 گرام یا 5 گرام ڈال لیں۔ اس کو آپ بھگو دیں اور صبح رگڑ کے سردائی بنا کے پی لیں، یا اس کا پانی پون کے تو پانی پی لیا جائے تو بخار کے لیے بہترین ہے۔ آپ ان احتیاطی تدابیر کے اوپر عمل کر کے تو آپ بخار سے بچ سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جو ہمارے نئے آنے والے ساتھی ہیں جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اگر ہماری ویڈیو ان کو اچھی لگے اور اس سے ان کو فائدہ ہو تو اس کو آگے شیئر بھی کر دیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔